बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, हर हुकूमत की तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत बनी तो इन्होंने भी यही कहा कि हम अपने मंशूर पर मुकम्मल अमल करेंगे। पहले 100 दिन के हवाले से परफॉर्मेंस का जिक्र किया गया और 100 दिनों के बाद मिनिस्ट्रीज की परफॉर्मेंस इवेल्युएट की गई। आपको याद होगा कि एक बाकायदा सेरेमनी हुई थी जिसमें वज़ीर आज़म साहब ने मिनिस्ट्रीज के हवाले से जिक्र किया था। आजकल जो सबसे बड़ी डिबेट है सियासी इश्यूज से हट के वो इस हुकूमत की परफॉर्मेंस है महंगाई को लेकर। कभी हम देखते हैं कि गंदम नायाब हो जाती है इस मुल्क में, कभी चीनी की कीमतें और दीगर जो अशिया हैं उनकी कीमतें कंट्रोल करना एक मसला बन जाता है, और इसका एतराफ़ खुद वज़ीर आज़म इमरान खान कर चुके हैं और अपनी टाइगर फोर्स को ये जिम्मेदारी भी सौंप चुके हैं कि इस ज़िमन में जो मुमकिन कार्रवाई हो सकती है वो की जाए, लेकिन महंगाई अलबत्ता अभी तक कम नहीं हुई है। दूसरा, वज़ीर आज़म साहब जिस चीज़ का बहुत ज़्यादा क्रेडिट लेते हैं और अपनी तकरीबन हर ही तकरीर के अंदर इसका जिक्र करते हैं, वो 50 लाख घर बनाने के मंसूबे का है। नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के नाम से जिसको जाना जाता है। वज़ीर आज़म ने अपनी पिछली एक तकरीर में भी जिक्र किया कि इस मुल्क में बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो रही हैं। उसमें वो जिक्र करते हैं कि कंस्ट्रक्शन को हमने इंडस्ट्री का दर्जा दिया है, उनके लिए हमने एक तारीख़ी पैकेज दिया है, और ये भी आपको बताते हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ में एक रिकॉर्ड सेल जो है वो सीमेंट की हुई है, उसको भी अपनी कामयाबी बताया जाता है। लेकिन नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम में अगर हम जिक्र करें कि इस मुल्क में एक अंदाजे के मुताबिक 12 मिलियन हाउसिंग यूनिट्स की कमी है, और उन्हीं तमाम चीज़ों को, उन्हीं कमियों को केटर करने के लिए वज़ीर आज़म साहब ये स्कीम लेकर आए। 50 लाख घर 5 साल की इस हुकूमत में कैसे बनेंगे, क्योंकि 2 साल गुजर गए हैं और अभी इसका आगाज़ नहीं हो सका है। दूसरा, जो कुछ लोगों के कंसर्न्स आ रहे हैं कि जो गरीब आदमी है उस तक ये कि उसको कैसे रसाई मिलेगी इस मंसूबे तक, वो कैसे कर्जे ले पाएगा, क्योंकि दूसरी जानिब आज ही मैं देख रही थी कि हमारे बड़े माहिर मौशियात हैं डॉक्टर अशफाक हसन साहब, उनका ये कहना है कि IMF के पास क्योंकि पाकिस्तान जा चुका है, जिसके बाद शरह सूद में इजाफा हो गया है। अब हुकूमत इस मंसूबे को जितनी मर्जी कोशिश कर ले आसान बनाने की, लेकिन एक आम आदमी के लिए जो तनख्वाहदार तबका है आपका, उसके लिए इस मंसूबे की रसाई मुश्किल होती चली जाएगी, बैंकों से कर्जे लेना मुश्किल होता चला जाएगा। आज हमने सोचा है कि इसी मंसूबे के हवाले से, इसी से जुड़े जो रिलेटेड कंसर्न्स हैं या कहीं से जो रिजर्वेशंस आ रही हैं, उस पे हम ये प्रोग्राम करें। और इसके लिए हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में एहसन मलिक साहब मौजूद हैं, जनरल सेक्रेटरी रियल एस्टेट, बहुत शुक्रिया आपका। तनसीर बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नायब सदर पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन, आपका भी बेहद शुक्रिया। फयाज इलियास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप हैं चेयरमैन आबाद एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, आपका भी शुक्रिया फयाज साहब। और सेनेटर नुमान वजीर साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। सेनेटर साहब, थैंक यू वेरी मच। एहसन मलिक साहब, आप ही से आगाज़ करते हैं। आपका क्या इस मंसूबे पे तज्जिया है, और क्या आपके भी कुछ कंसर्न्स हैं बतौर जनरल सेक्रेटरी रियल एस्टेट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सादिया। सबसे पहले तो सिर्फ 30 सेकेंड लूँगा। हमारी एसोसिएशन रैका एंड हमारी फेडरेशन वो कंडेम करती है ये जो फ्रेंच प्रेसिडेंट ने स्टेटमेंट दिया है, इसके ऊपर हमारी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि इसको जितना हद तक प्रोटेस्ट किया जा सकता है फॉरेन मिनिस्ट्री के थ्रू, इसको किया जाना चाहिए। सेकंड, हमारा जो टॉपिक है PM कंस्ट्रक्शन पैकेज, सादिया ये 14 अप्रैल को अनाउंस हुआ था। बहुत अच्छा विजन था प्राइम मिनिस्टर का और बहुत अच्छा डिसीजन था, बट इसको इम्प्लीमेंट करना और आगे जो टीम थी वो इसको बेहतर तरीके से डिज़ाइन नहीं कर सकी। उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि इसको जो बनाने वाले लोग हैं उनकी मार्केट में इंग्रेस नहीं थी, जॉब नॉलेज नहीं था। इसके अंदर सिर्फ 2 लोगों को। अच्छा, पहले अब आ जाते हैं कि बनाने वाले लोग कौन हैं, किसने बनाया है? चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, क्योंकि फाइनेंस मिनिस्ट्री वाज नॉट ऑन बोर्ड, ठीक है। FBR वाज नॉट ऑन बोर्ड, FBR वाज नॉट ऑन बोर्ड, रियल्टर्स वाज नॉट ऑन बोर्ड। अच्छा, तो बाकी अब जिसने भी बनाया है इसमें 2 लफ्ज डाले गए, सिर्फ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, पर्सन का वर्ड यूज नहीं किया गया। जो मेरी इतलात हैं आज तक टिल 31 अक्टूबर only 150 applications has been submitted to FBR। क्या 150 लोगों को, या आप
30 दिसंबर तक कर लें तो 200 हो जाएंगी, 500 हो जाएंगी। तो क्या प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान में सिर्फ 500 लोगों को ये फैसिलिटी देने के लिए? अभी तक आप कह रहे हैं कि सिर्फ 150 दरखास्तें आई हैं एप्लीकेशन जो सबमिटेड इस स्कीम के तहत। मार्केट में जो इम्पैक्ट आया है, इकोनॉमिक एक्टिविटी जो रिवाइवल हुई है, वो हमारी एसोसिएशन की जो एफर्ट्स थी, फेडरेशन की थी, जो बजट में टैक्स रजीम चेंज हुई और उसका टेन्योर कम हुआ, वो ऑलरेडी हम मीडिया पे इसको हाईलाइट कर चुके, जिसमें बजट चेंज हुआ और बजट में उस रजीम का इम्पैक्ट मार्केट में आया, जिससे इकोनॉमिक एक्टिविटी स्टार्ट हुई। अच्छा, अब आप कह रहे हैं एफबीआर भी ऑन बोर्ड नहीं था इसमें, फाइनेंस मिनिस्ट्री भी ऑन बोर्ड नहीं थी, आपके रिजर्वेशंस क्या हैं? आप कह रहे हैं कि इसमें सिर्फ बिल्डर्स का और डेवलपर्स का जिक्र किया गया है, आपको किस तरीके से, अगर इन अदर वर्ड्स, सिंपल वर्ड्स, के नुकसान हो रहा है? हमें नुकसान ये हो रहा है कि बेसिकली आपने ये मासेस के लिए दिया था, पब्लिक के लिए दिया था। अभी आपने जब ये कंस्ट्रक्शन पैकेज डिजाइन किया, आपने कोशिश ये की कि तंसीर साहब जो लॉयर हैं ये भी बिल्डर बन जाए, डेवलपर बन जाए, एक डॉक्टर है वो भी बिल्डर बन जाए, वो भी डेवलपर बन जाए, एक आम आदमी है उसको भी आपने बिल्डर बनाने की कोशिश में डाल दिया। इसी वजह से, और आपका जो एफबीआर का मैकेनिज्म है वो इतना फ्रेंडली नहीं है ऑलरेडी कि लोग अपने जाके रजिस्ट्रेशन एफबीआर के पोर्टल पे करवाते। अच्छा। जिसकी वजह से वो रिजल्ट गवर्नमेंट नहीं ले सकी जो उसको मिलने चाहिए थे। ठीक है, आपने जैसे तंसीर बुखारी साहब, जिस तरह इन्होंने कहा कि 150 एप्लीकेशंस अभी तक सिर्फ आई हैं लोगों की इस स्कीम के तहत, तो आपकी नज़र में क्या खदशात क्या हैं, फियर क्या है एक आम आदमी का, क्यों नहीं आ रही दरख्वास्त इस हवाले से? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले जैसे मेरे भाई ने कहा, हमारे दीन और ईमान का लाजमी जुज़ है नूर मुजस्सम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में जो हर्जा सराइया जो वो बनाए गए खाके, उसको कंडेम करता हूँ अपने पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन की तरफ से, और इसके ऊपर हम अपना एक प्रोग्राम भी डिज़ाइन कर रहे हैं। अच्छा। सादिया, आपका जो सवाल है टैक्सेशन के रिलेटेड, मैं उससे पहले थोड़ा सा एक आपको बैकग्राउंड बता दूँ, ये नया पाकिस्तान का जन्म हुआ कैसे है। इमरान खान साहब हमारे वज़ीर आज़म, इंस्पायर्ड बाय द जुल्फ़िकार अली भुट्टो, वो कई दफ़ा कह भी चुके हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने आकर रोटी, कपड़ा और मकान का नारा लगाया था और अवाम बहुत बड़ा मासेस उनके पीछे खड़ा हो गया और एक रिकॉर्ड वोट लेकर वो प्राइम मिनिस्टर बने मुल्क के। वो जहाँ तक कामयाब हुए आप और हम सब जानते हैं, रोटी, कपड़ा और मकान। बेनज़ीर भुट्टो आती हैं, वो भी इसको लेके चलने की कोशिश करती हैं, कामयाब नहीं होते। फिर आपका माशाअल्लाह का दौर आता है, उसमें परवेज़ मुशर्रफ साहब नेशनल हाउसिंग पॉलिसी 2001 लेके आते हैं। अगर हमारी हुकूमत उसको भी स्टडी करती और उसको शामिल करती इसमें, तो शायद मैं अभी नया पाकिस्तान पे बात पे आऊँगा। इससे पहले वो नवाज शरीफ साहब की आशियाना के नाम से शहबाज शरीफ साहब ने तजर्बा किया। बात यह है कि अगर 2001 की बात करूं और 2010 के दरमियान 5 लाख घर रिक्वायर्ड होते थे एवरी ईयर। ठीक है, ऑलमोस्ट हमारी पॉपुलेशन का जो बॉल है वो डबल हो चुका है। तो अगर मैं बहुत ज़्यादा एग्जेजरेट ना करूं तो ये 10 नहीं तो 7-8 लाख अब भी घर हर साल रिक्वायर्ड है। वर्किंग क्या होती है, स्टेक होल्डर कौन होते हैं, कौन ग्रास रूट के ऊपर आपके तमाम मामलात को देख रहा होता है, उनको शामिल किए बगैर कवानीन बनाने में मैं कभी भी ये नहीं कहता कि ये बदनीयती पे कानून बनाया गया। आज अगर सादिया आपको मैं लेजिस्लेटर बना दूं और आपको अगर कहा जाए कि फ़लाँ मामले के ऊपर कानून आप बहुत नेक नियति से बनाएंगी, असल चीज़ आएगी आपकी अहलियत। ठीक है, आप अहल हैं कानून साजी करने के और उसकी एनफोर्समेंट के। हमारे मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि आज तक एनफोर्समेंट नहीं हुई। अब नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी तो बन गई, इसके अंदर वर्किंग भी दे दी गई। मैंने पूरा इसको जब डिटेल देखा तो अभी तक जैसे एहसन मलिक साहब फरमा रहे हैं 127, मैंने कल एफबीआर से पूछा, जो कंफर्म आपकी 127। ठीक है, यानी ये वो वाला ऑर्डिनेंस, वो वाला एक्ट है जिसको प्राइम मिनिस्टर साहब खुद रिक्वेस्ट कर रहे हैं टीवी पे बैठ के कि प्लीज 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 इसको अडॉप्ट करें, इसको लें। अच्छा, इसमें मैं एक चीज ऐड करूं, इसका सुकम क्या था। हम बेसिकली लॉ को देखते हैं और बिल्डर सेक्टर को बड़े लेवल पे मैं खुद देख रहा हूं अक्रॉस द कंट्री। पाकिस्तान में आपने जब ये डेफिनेशन क्लॉज डाली कि दैट
ordinance only for the people, those are developer and builder. Okay. اچھا میں نے جب یہ پوچھا تو اس میں قدغن فیٹف کا بھی زنجیر ہمارے پیروں میں ہے. تو حکومت نے کہا کہ ہمیں فیٹف نے روکا ہے کہ آپ اس میں لفظ پرسن نہیں لکھیں گے. رائٹ. فیاض صاحب یہ جو بات آپ نے سنی تنصیر بخاری صاحب کی بھی, احسن ملک صاحب کی بھی, آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیا وجہ ہے کہ یہ کنسرنز اس حوالے سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں؟ لوگوں کا ٹرسٹ نہیں ہے یا قانونی طور پہ اتنے زیادہ سقم ہیں کہ لوگ درخواستیں بھی نہیں دے رہے؟ ایک اندازے کے مطابق احسن ملک صاحب 150 کہہ رہے ہیں, 127 کہہ رہے ہیں بخاری صاحب کے, صرف اور صرف اتنی درخواستیں آئی ہیں ابھی تک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے سعدیہ بہت شکریہ آپ کے انوائٹ کرنے کا, اور سملرلی میں ایز دا ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز چیئرمین آباد, ہم بھی اس بات کے لیے کنڈیم کرتے ہیں, اور بالکل اس چیز کے لیے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخی کی گئی ہے اس کے حوالے سے ہم بالکل کنڈیم کرتے ہیں, اور اس چیز میں ہم تمام پورے پاکستان اور پوری مسلم امہ کے ساتھ ہیں. جیسے کہ آپ نے فرمایا نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے حوالے سے, اور اس میں جو اس وقت FBR کے حوالے سے جو اسپیشل پیکیج آف کنسٹرکشن ہے, دیکھیں سب سے پہلے تو ہمیں اس بات کو دیکھنا چاہیے کہ پچھلی پاس ہسٹری کو ہم ڈسکس ضرور کرتے ہیں, بٹ اس پاس ہسٹری میں کون سے ایسی گورنمنٹ آئی جس نے اس انڈسٹری کو جو ہے جو انڈسٹری کا درجہ دیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے تو کنسٹرکشن انڈسٹری کو ایز انڈسٹری کا درجہ دیا, اور اس کے علاوہ جو انہوں نے یہ کنسٹرکشن پیکیج اور نیا پاکستان کے تحت جو لو کاسٹ اور افورڈیبل ہاؤسنگ اسکیم ہے, وہ یہ پروگرام ہے ماسس کے لیے. مطلب اس میں ماسس کے لیے جو پروگرام ہے, جو آج پچھلے 70 سال میں جو کام نہیں ہو سکا, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اگلے آنے والے کچھ سالوں میں اور یہ کام ہونے جا رہا ہے. یہ کنسٹرکشن سیکٹر جیسے کہ تمام لوگوں کو پتہ ہے کہ ایک انڈسٹری جو ہے اس سے منسلک بے تحاشا انڈسٹریز منسلک ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کا ایک ویژن ہے جس کے تحت انہوں نے ان حالات میں اس کو ایز اے کنسٹرکشن اسپیشل پیکیج اناؤنس کیا جس وقت ایک پوری دنیا جو ہے ایک وبا اور کووڈ سے گزر رہی تھی. تو ان کے ویژن کے تحت انہوں نے کنسٹرکشن انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کے لیے اور ویژنری ایک لیڈرشپ کے ساتھ جو انہوں نے پیکیج دیا ہے, وہ سمجھتا ہم ایز آباد ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز, جو کہ پورے پاکستان میں ہمارے ریپریزنٹیٹیوز ہیں, کام ہم لوگ کر رہے ہیں. تو ایک آگے ایک ریولوشنری چینج آنا ہے اس انڈسٹری کے جیسے چلنے سے. آگے آپ کی 60 سے زائد وہ انڈسٹریز ہیں جو اس سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی منسلک ہیں, اس میں جو ہے آپ کی جو کام ہونا ہے تمام جو ہے انڈسٹری کے ساتھ آپ کی لیبر جو ہے وہ انفورس ہونی ہے, اور ایک اکنامیکلی ایک ریولوشن اس میں آنا ہے. تو اس لحاظ سے جیسے ریکوائرمنٹ تو پچھلے ڈیفینیٹلی بالکل 5 سے 7 لاکھ گھروں کی ہر سال ہے, اور یہ پروگرام جو 50 لاکھ گھر بنانے کا ہے, اس میں جو پالیسیز جو بنائی گئی ہیں اس میں کچھ چیزوں میں ہم ٹائملی آباد ایز ایسوسیشن اس میں جو ہے ہم اس میں اپنی جو ہے رائے دیتے رہے ہیں اور اپنے انپٹس اس میں دیتے رہے ہیں, اور اس میں جو ہے ماڈیفیکیشنز بھی ہوتی رہی ہیں ٹائملی ود آباد کے جو ہے اس میں رائے دینے اپنا اوپینین دینے کے لحاظ سے. تو آج جو چیزیں جو جا رہی ہیں, آج جو کام ہو رہا ہے FBR کے حوالے سے بھی, جو آپ کا فکس ٹیکس رجیم کے حوالے سے جو کام کیا ہوا ہے, اور اسپیشل پیکیج فار دا کنسٹرکشن دیا ہوا ہے جو وزیر اعظم صاحب نے جو دیا ہے, وہ بھی اسی کا ایک وے آؤٹ ہے کہ جو لوگوں کو جو اس انڈسٹری کو بالکل صحیح ہے. اس کے ساتھ آپ نے خود لوگوں کو لے کے کہا کہ بہت سارے اور انڈسٹریز جڑی ہوئی ہیں جن کو فائدہ ہوگا, لیکن یہ جو کنسرنز ابھی آپ سن رہے ہیں, بخاری صاحب بتا رہے ہیں, احسن ملک صاحب بتا رہے ہیں, یہ ریزرویشنز میں آپ سے جاننا چاہ رہی تھی, اور جس میں آپ نے خود بھی کہا, اور میرا سوال بھی یہی تھا کہ آپ لوگوں کا بھی انپٹ رہا ہے, تو کیا یہ تحفظات درست ہیں کہ اس میں صرف اور صرف بلڈرز کو اور ڈیولپرز کو جو ہے وہ کیٹر کیا گیا ہے, اور باقی کسی اور شخص کو, جس طرح انہوں نے کہا کہ پرسن کا نام وہ جو ایک ڈیفینیشن ہے اس میں نہیں ایڈ کی گئی ہے؟ دیکھیں اس میں ایسا ہے کہ جیسے کنسٹرکشن انڈسٹری کی جب آپ بات کرتے ہیں تو وہ کنسٹرکشن انڈسٹری تو منسلک ہی ان بلڈرز اینڈ ڈیولپرز میں ہے جو پچھلے پاسٹ
50-60 सालों में जिन्होंने जो पूरे पाकिस्तान में जो इस इंडस्ट्री के लिए काम किया है. बट जैसे कि FBR के स्पेशल पैकेज में अगर एवरी इंडिविजुअल भी अगर अपने आप को रजिस्टर करना चाहता है तो उसके लिए प्रोविजंस मौजूद हैं. जैसे कि अभी बात हो रही थी कि 127 जो है वो सिर्फ इसमें रजिस्ट्रेशन. अच्छा, चलिए मैं इस पे आती हूँ, चलिए मैं इस पे भी आती हूँ. आपके इंडिविजुअल अगर रजिस्टर कराना चाहें तो उसमें प्रोविजन मौजूद है, इस पे बात करेंगे. लेकिन सेनेटर नुमान वज़ीर साहब, ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आप सीनियर रहनुमा भी हैं, आपने तीनों की बातें भी सुन ली. आपको क्या लग रहा है कि ये स्कीम, ऑब्वियसली इस पे कोई डाउट नहीं है, किसी को कोई एतराज़ नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर साहब का विजन है और बड़ा ज़बरदस्त है, स्कीम भी बहुत अच्छी है, होनी भी चाहिए, ज़रूरत भी है लो कॉस्ट हाउसिंग की. लेकिन क्या ये बहुत ज़्यादा एम्बिशियस टारगेट है? एक तो लोग ये सवाल करते हैं कि रियलिस्टिक है आया नहीं है, 2 साल गुजर चुके हैं और अब इस स्कीम के अंदर जो आपने रिजर्वेशंस अभी प्रोग्राम में सुनी है, पहले तो उस पर ज़रा तबसरा फरमा दीजिए. थैंक यू वेरी मच सादिया. बाकी मेरे जो तीनों साथी हैं उनके व्यूज़ भी मैंने सुने. मेरा भी कुछ हद तक कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हमारे फैमिली बिजनेस भी है, स्टील सेक्टर में हमें. लेट मी टेल यू, यस, फर्स्ट ऑफ ऑल कि इट्स अ विन विन सिचुएशन. अगर दुनिया भर में एक्सेप्टेड फैक्ट है कि अगर आप कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को बूस्ट देते हैं तो एसोसिएटेड कोई 40-45 इंडस्ट्री है जो सब उठती है, ग्रोथ उसमें होता है, जॉब क्रिएशन होती है. तो इट्स एस्टेब्लिश फैक्ट कि ये था. हमारी हुकूमत ने भी, और दूसरी तरफ से आपकी जो पाकिस्तान, जैसे बाकी मेरे साथियों ने बोला इसके अंदर कि देयर इज अ शॉर्टेज ऑफ घरों की शॉर्टेज है पाकिस्तान के अंदर, उसको फिल करने के लिए था. सो वी स्टार्टेड मूविंग इन दैट डायरेक्शन कि जी घर भी लोगों को मिल जाए और ग्रोथ भी होना शुरू हो जाए. अब करना क्या था? करना ये था कोई रेगुलेटरी फ्रेमवर्क भी कुछ बन रहा था. लेट मी टेल यू, ये हम जो शुरू में, बल्कि उससे कुछ अर्सा पहले सेनेट के अंदर ये बिल हमने PTI वाले ने इंट्रोड्यूस किया, जो आ रही है, जो रियल स्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी का बिल है, ये उस वक्त इंट्रोड्यूस हुआ और उस वक्त से लेकर अभी तक वो चलता रहा. अब जाकर वो मुश्किल से, डिस्पाइट ऑल द रेजिस्टेंस, कि हम तो जो अच्छा काम करें खराब काम करें, अपोजिशन वालों ने तो जो ठेका लिया कि अपोज करो, अलबत्ता अब जाकर वो रियल स्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी का बिल भी अप्रूव हुआ. उसके अंदर क्या है, जैसे अभी मेरे कुछ लोग कह रहे थे कि जी ये नहीं है, उसके अंदर इससे पहले भी ऐसे पाकिस्तान के अंदर, बाय द वे लेट मी मेक यू क्लियर, 0.5% घर जो है ना वो बैंकिंग बेस पर बैंक फाइनेंस्ड घर बनते हैं. दुनिया भर में, ये वेस्टर्न वर्ल्ड में 80% घर बैंक फाइनेंस बनते हैं. तो यहाँ इतना हम गलत हो रहे थे और इसको ठीक करने के लिए जो 0.5 या नॉट इवन 1%, उसको 80% चलाना है, तो बैंकिंग सेक्टर को हमने इन्वॉल्व करना था. और सही क्या इन्वॉल्व करना, जो कोई आदमी लॉजिकली सेंसिबल बात है करे. अब उसके अंदर हमने एक और लिमिट भी डाली इसी अंदर, जो हमारे एक्ट जो पास हुआ इसके अंदर ये है कि आपके 5% आपने पोर्टफोलियो बैंक का लाजिम है कि वो घरों के लिए, घरों की फाइनेंसिंग करने के लिए दे. उस पर हमने उस पर एक रेगुलेशन डाली, या पोटेंशियल रेगुलेशन डाला कि उसके अंदर किस तरह आपने करना होगा. अब आया कि बिल क्या है आपका, जिसके अंदर, बिल के अंदर मैं एक और चीज आपको क्लियर कर दूं. इट्स नॉट ओनली कंपनी, इट इज AOP, इट्स एन एसोसिएशन ऑफ पर्संस भी हो सकता है. और घर जानता क्या है, घर तो पहले भी इंडिविजुअली लोग बैंक फाइनेंसिंग के थ्रू घर बना सकते थे इंडिविजुअल, लेकिन अब हमने क्योंकि इसको थोड़ा रेगुलेट कर आपने एक लेजिस्लेट इसको कर दिया, उसके अंदर काफी चीजें डाली गई. चीजें क्या मैं आपको बताऊं डाली गई. सबसे जबरदस्त चीज क्या है? सबसे जबरदस्त चीज उसके अंदर ये है कि जो आज तक हम नहीं कर सकते थे IMF की वजह से, वो हमारी गवर्नमेंट ने इसका IMF से परमिशन लेकर, क्योंकि हम उसकी बाइंडिंग है हमारे पर कि उनसे हमने कुछ थोड़ा बहुत पूछना होता है, कहीं के पूछना होता है, कहीं बगैर पूछे भी कर सकते हैं. लेकिन ऐसा मेजर डिसीजन ये किया कि जी आपने सेक्शन 111 ऑफ द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001, उसमें यह था कि आप पैसा जो घर बनाते हैं आपने बताना है ये पैसा किधर से, आपने मनी ट्रेल देना है. इस केस के अंदर हमने एग्जेम्प्ट किया कि अगर कोई आगे बिल्डर या कोई चीज बनाता है तो उसने मनी ट्रेल देने की जरूरत नहीं है. ये जो पाकिस्तान में, मेरे हिसाब से, मैं गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा, मेरे हिसाब से 80% हमारा जो है ना ग्रे इकोनॉमी, लोग पैसे, उस पैसे को इसको डॉक्यूमेंट करके लाना होगा. इसके अंदर वो डॉक्यूमेंट करके आएगा और इससे फिर आगे ऊपर ग्रोथ शुरू. फिर एक और मसला था, फोरक्लोजर. बैंक्स फाइनेंस नहीं करना चाह रहे थे. दुनिया भर में फोरक्लोजर होता है कि बैंक बगैर अदालत के जाए अपने जुडिशियल उसमें करने फोरक्लोजर, यानी उसको बेच सकते हैं किसी और को. बुखारी साहब भी कुछ कहना चाह रही है जो आपने कहा कि बैंक ऑब्वियसली, तो ये मैंने जिस तरह जिक्र किया था आगाज में, डॉक्टर अशफाक हसन साहब का भी, उन्होंने भी ये कहा है कि IMF के पास जाने से ऑब्वियसली शरह सूद में इजाफा हो गया. उन्होंने कहा इस वक्त हुकूमत जो है वो 13 से 14% शरह सूद पर कर्जे ले रही है. तो जब निजी शोबा जो है कर्जा लेगा तो उसकी शरह 17
से 18% हो जाएगी, और कौन सा निजी शोबा है ऐसे में जो कि सरमायाकारी करेगा? ये वैलिड पॉइंट्स हैं। बुखारी साहब अगर आप इजाज़त दें मैं एक ब्रेक ले लूँ, ब्रेक से वापस आके ज़रा इस पे बात कर लीजिएगा एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। आज प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं इस हुकूमत के एक बहुत अहम और एक एम्बिशियस मंसूबे की, 50 लाख घर बनाने का जो मंसूबा है, नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम, वज़ीर आज़म साहब का ये इनिशिएटिव, जिसका वो क्रेडिट भी लेते हैं और आवाम को कहते भी हैं कि इसको अवेल किया जाए। लेकिन आज हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि इसमें क्या मसाइल हैं, लूप होल्स क्या हैं, क्यों ज़्यादातर लोग इस जानिब अभी तक नहीं आए हैं। यहाँ पे अगर एक चीज़ वफाकी वज़ीर बराए हाउसिंग जो हैं तारिक बशीर चीमा साहब, उनकी याद आ गई कि अप्रैल में एक सेरेमनी थी जिसमें 580 घर बनाए गए थे और फॉर्मर जो फेडरल एम्प्लॉयज़ हैं उनको हैंड ओवर किए गए थे। तो चीमा साहब क्योंकि बहुत खरी खरी बातें कर जाते हैं, तो उन्होंने कहा कि हमें पूरा एक डेकेड लग गया ये 580 घर बनाने में, तो फिर हम 50 लाख घर कैसे बनाएंगे 5 साल में? ये उन्होंने खुद, जो वफाकी वज़ीर बराए हाउसिंग है, उन्होंने सवाल उठाया था। आप दोनों कुछ ऐड करना चाह रहे थे। ब्रेक पे जाने से पहले आपने बात सुनी है सेनेटर नुमान वज़ीर साहब की, कुछ रिजर्वेशंस दूर हुई है? बिल्कुल बिल्कुल। मैं सबसे पहले नुमान वज़ीर साहब की को थोड़ा सा करेक्ट कर दूं कि ये जो रीरा बिल है, रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी, ये सबसे पहले अगस्त 2017 में प्रेजेंट हुआ था। फिर उसके बाद ये फाइल अलमारियों में फ्रीज हो गया। उसके बाद कुछ पिछले 1-1.25 साल से मैं सेनेटर वसीम शहजाद साहब से भी मिला और बाकी काफ़ी लोगों से मुलाकात की। सेक्रेटरी कैबिनेट सरदार अहमद नवाज सुखेरा साहब से मुलाकात हुई, इसको अलमारियों से निकलवाया। और हमारी डिमांड ये थी कि अगर आप उस वक्त रीडर नहीं बना सकते ड्यू टू एनी रीज़न, आप कनाडा, यूके की मिसाल एग्जांपल ले लें। वहाँ पे रियल एस्टेट कंसल्टेंट मैनेजमेंट बोर्ड हैं, रियल एस्टेट मैनेजमेंट काउंसिल्स हैं। इस अदारे की ज़रूरत थी पाकिस्तान में। ये हमारी ही डिमांड थी जिस पे ये इनिशिएटिव लिया गया। अगेन डिमांड हमारी थी, अगेन हमें ऑन बोर्ड नहीं किया गया कि इसको बनाते वक्त आप कंसल्ट कर लें। अब आपने ये जो रीरा बिल बना दिया है, एक चीज आप इसमें से बिल्कुल माइनस कर गए कि यार ये जो तबका है रियल एस्टेट कंसल्टेंट्स जितने भी, इसमें लिटरेसी रेट बहुत कम है। ठीक है। और ऊपर से अभी रिसेंटली जो फैटफ का बिल आया है, AML जो है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का, उसके अंदर भी आप जितना चीज़ों को टाइटन अप करने की कोशिश कर रहे हैं, जब तक आप चीज़ों को रिलैक्स थोड़ा सा नहीं रखेंगे तब तक चीज़ें इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट नहीं कर पाएंगी। हमारी रिक्वेस्ट सिर्फ इतनी है इनसे कि अभी इसको नोटिफाई होना है, अल्लाह करे ये नोटिफाई हो जाए। लेकिन फैटफ वाले में भी क्या करें, हुकूमत के हाथ भी बंधे हैं ना, उन्होंने भी अब वो करनी है कानून साजियाँ उसी तरीके से जैसे डिमांड्स आ रही हैं। नहीं, फैटफ के बेहतर तरीके से केस को फाइट किया जा सकता था। मैं जो अभी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग की फैटफ की कमेटी बनी है जिसके चीफ हैं चौधरी जावेद साहब FBI की तरफ से, मैं उसका मेंबर हूं। आप लोगों को नहीं लिया गया ऑन बोर्ड, आप लोगों के इसमें इनपुट जब जो है इसका मैकेनिज्म ड्राफ्ट हो रहा था, हमारी इनपुट नहीं ली गई। मुझे आबाद का नहीं पता कि उनकी इनपुट कितनी शामिल है। सिर्फ प्राइम मिनिस्टर से इतनी रिक्वेस्ट है कि आप जो कर रहे हैं उसमें जो रियल स्टेक होल्डर्स हैं काइंडली उनको एक्सेस प्रोवाइड करें, उनकी इनपुट लें ताकि वो चीज बेहतर डिलीवरी दे सके। आपकी गवर्नमेंट का इशू ही ये है कि आपका विजन बहुत अच्छा है, ठीक है, लेकिन जो नीचे इंप्लीमेंटिंग लोग हैं उन लोगों के पास वो विजन नहीं है या वो उस तरीके से डिलीवरी नहीं दे पा रहे जो प्राइम मिनिस्टर चाह रहे हैं। अच्छा चले बुखारी साहब, आप ज़ाहिर उसमें कुछ ऐड करना चाह रहे थे, लेकिन साथ मेरा एक सवाल भी सुन लीजिए कि ये जो अभी नुमान वज़ीर साहब बैंकिंग सेक्टर के इन्वॉल्वमेंट की बात कर रहे थे और उस पर मैंने अशफाक हसन साहब को भी कोट किया, ये कितना आसान होगा? मतलब लोग कैसे जो आसान शराइत पर कर्ज कहा जाता है किस तरीके से वो ले सकेंगे बैंकों से? सादिया देखें, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो तो बहुत रीज़नेबल है। अभी मैं कोट करूँगा, 1 साल पहले PTI के ही वज़ीर हैं महमूद रशीद साहब हाउसिंग के, उन्होंने अनाउंस किया था, पंजाब, उन्होंने अनाउंस किया कि हमें एक घर की कॉस्ट 12 से 13 लाख आ रही है 3 मरले के घर की। अच्छा, जब हम उसको डिवाइड करते हैं 10% उसमें शेयर होगा जो बायर है, जो लो कॉस्ट हाउसिंग का बायर है, 50 to 60% फाइनेंसिंग बैंक करेगा, 30% डेवलपर की इक्विटी होगी जो वो पूरी कॉलोनी या वो घर बनाएगा।
اب اگر آپ ایک چیز ذہن میں رکھ لیں کہ ہمارے پاکستان میں اس ٹائم جو منیمم ویج ہے وہ 18,000 ہے. 18,000 سیلری والے کو فوکس کرنا ہے. جو پی ایم کا ویژن ہے وہ 12,500, اور یہ میں ایک سال پہلے, ایک سال کیسے دے گا. اچھا یہ میں ایک سال پہلے کا بتا رہا ہوں. اب وہ 12-13 نہیں ہے, اب وہ 3 مرلے کا آپ کو 15 سے 16 لاکھ میں کاسٹ کرے گا. بھلے گورنمنٹ 30 ارب روپے کی سبسڈی دے رہی ہے پہلے 1 لاکھ گھر پہ, جو تقسیم کریں تو تقریباً 3 لاکھ روپیہ ایک مکان کے اوپر گورنمنٹ سبسڈی دے گی. اب وہ سبسڈی دینے کے بعد اس کے باوجود آیا, اچھا ایک اور چیز ہے, نعمان وزیر صاحب کو میں گوش گزار کر دوں, ایک تو جو نیفڈا کی سائٹ ہے اس کو ذرا چیئرمین صاحب بھی وزٹ کر لیں. میں بڑا حیران ہوا, اس میں جو ایگزامپلز دیے گئے ہیں ہاؤسنگ کے, وہ 4 ملین 3.6 ملین کا گھر دے رہے ہیں. وہ کون سا گھر ہے؟ آیا وہ 10 مرلے کا ہے؟ وہ اپر مڈل کلاس کے لیے ہے؟ میرے سے کل کسی نے پوچھا کہ یہ لو کاسٹ ہے, میں نے کہا جی قطعاً لو کاسٹ نہیں ہے. خان صاحب اکثر مافیاز کی بات کرتے ہیں, یہ نیا پاکستان میں آپ کو لگ رہا ہے یہاں پہ بھی وہ جو چھوٹے چھوٹے مافیا کا ذکر کرتے ہیں, جی مافیاز انٹر ہو جائیں گے, چیزیں نہیں گئی ہیں اور مافیا کام کر کے وہ 15 لاکھ کا گھر لے لیں گے اور 19 لاکھ کا وہ مارکیٹ میں بک رہا ہوگا. جیسے ہماری سوسائٹیز ہیں گورنمنٹ کی, جیسے DHA ہے, ایئرپورٹ ہاؤسنگ سوسائٹی, اس طرح کی درجنوں سوسائٹیز ہیں. اس میں امپلائیز کو الاٹ ضرور ہوتے ہیں پلاٹ, لیکن وہ مارکیٹ میں بیچ دیے جاتے ہیں. آپ کسی بھی سوسائٹی کو دیکھ لیں, اس کے اندر 10 یا 20% ان کے امپلائیز ہوں گے, 80% پرائیویٹ پرسنز آ جائیں گے. ایک چیز نعمان وزیر صاحب ابھی فرما رہے تھے کہ AOP کمپنی اور یہ سب چیزیں شامل ہیں. سیکشن 111 کی ایکسیپشن کی بھی انہوں نے بات کی, امیونٹی کی. امیونٹی بالکل دی گئی ہے. ابھی جو احسن صاحب فرما رہے تھے, میں ان کو سیکنڈ کرتا ہوں. مجھے صرف نعمان وزیر صاحب یہ بتا دیں, جب یہ بلڈر پیکج بن رہا تھا, میں پاکستان ٹیکس بار کو ریپرزینٹ کرتا ہوں, آیا پاکستان ٹیکس بار کے کسی آفس بیرر کو لیا گیا کہ بھئی آپ کے تو ہاتھ پلز پہ ہیں, بزنس مین کے, انویسٹر کے, بلڈر کے, ڈیولپر کے, آپ آ جائیں, آپ بتائیں کیا کرنا ہے. پہلا سکم پرسن کی ڈیفینیشن کو میں دوبارہ ایکسپلین کر دیتا ہوں. پورے پاکستان میں ہم ایک بات ذہن میں رکھیں, اب جو 127 ہیں شاید اس میں سے 80 ایسے ہوں گے جو اب صادق اور امین نہیں رہے جنہوں نے یہ پیکج اویل کیا. کیوں؟ ڈاکٹر صاحب لکھیں گے آئی ایم اے بلڈر, وکیل صاحب لکھیں گے آئی ایم اے بلڈر, صادق اور امین بھی آپ نے ان پہ فٹ کر دیا. ہاں میرے وکیل بھائی تو یہ ذہن میں رکھیں, کہتے ہیں کہ جی ان کو بھی آن بورڈ نہیں لیا گیا, آپ کہتے ہیں کہ جی ٹیکس بار کو بھی نہیں لیا, 127 میں سے 80 صادق اور امین نہیں رہے, نعمان وزیر صاحب. اچھا ایک اور چیز, ایک اور سعدیہ میں ایڈ کر دوں, ایک اور چیز فرما دوں. جو وہ کہہ رہے تھے نا کہ ہم نے امیونٹی دی ہے, امیونٹی بھی انکمپلیٹ ہے. فار ایگزامپل ایک ایسی زمین خرید کے ایک بلڈر اس کو بنا رہا ہے, تو آپ کا جو آئرس کا فارم ہے اس میں آپ نے اس سیلر کا نام لکھنا ہے. اس لا کے تحت اس سیلر کو کوئی امیونٹی نہیں ہے. اس وجہ سے یہ قانون بری طرح فیل ہو رہا ہے. چلیں آپ نے لوگوں کو جھوٹ بولنے پہ مجبور کر دیا. نعمان وزیر صاحب پہلے تو جواب لے لیں, فیاض صاحب کی طرف بعد میں جاتی ہوں. اور یہ جس طرح انہوں نے کہا کہ آپ جو مڈل کلاس کے لیے یا لو کلاس کے لیے لو کاسٹ ہاؤسنگ سوسائٹی لے کر آ رہے تھے, وہ تو ہے ہی نہیں. وہ کہتے ہیں جی 18,000 والا 15,500 کی کس طریقے سے قسط دے دے گا. دیکھیے میں شروع سے بولتا ہوں سعدی, اگر آپ مجھے تھوڑا ٹائم دیں نا, میں پہلے پوائنٹ سے ڈسکس ہوا نا. پہلے بات ہے کہ یہ بل جو ٹو بی ویری ایگزیکٹ سینیٹر محسن عزیز نے انٹروڈیوس کیا تھا 2017 کے اندر. انٹروڈیوس کرنے کے بعد یہ کمیٹی کو ریفر کرتا ہے, میں باقی سارے پارٹیسپینٹس کو سمجھا دوں. ادھر ڈسکس کیا جاتا ہے, پھر بل آتا ہے سینٹ کے اندر آتا ہے, سینٹ اس کو پاس کر پھر ٹرانسمٹ کر دیا جاتا ہے نیشنل اسمبلی میں. پھر نیشنل اسمبلی میں جو ٹائم لگتا ہے وہ لگتا ہے, یہ اسٹینڈرڈ پروسیجر ہے. انٹل لیس ایک بل ہے جس کو بڑی ایمرجنٹ بل ہے اور نیشنل ایشو انوالوڈ ہے اس کے لیے, تو یہ پروسیس تھا. یہ ایک پروسیس کے تھرو جانا تھا, بلکہ پچھلے گورنمنٹ میں اب آپ نے چلا کر آگے کر دیا, لے اس کو آگے. دوسری بات آپ کو جہاں تک آتا ہے کہ جہاں تک اس پہ آپ نے اس کا مارک اپ کا بات کیا, لیٹ اٹ میک اٹ کلیئر. ابھی آپ کا کائبور ہے کوئی 6.5-7% کائبور ہے, تو کائبر پلس اگر 2% یا 3% ہو تو 9-10% ہو جائے گا. یہ اس میں کیا ہے, اٹ از اے 5% مارک اپ. اگر 3 مرلے کا گھر ہے تو اس کے اندر 5% مارک اپ ہے, باقی گورنمنٹ سبسڈائز ہے. تو یہ بھی کلیئر کر دیں, اب آپ کو بتا دیا جائے, غلط طرف ہم ان کو نہ لے جائیں اس کے اندر. تیسرا بات آتا ہے جہاں تک سب نے بات کی, اینڈ آئی ایگری ٹوٹلی ود آل آف دیم,
یہ سارے بلز یا جو بھی گورنمنٹ پالیسیز ہوتے ہیں اسٹیک ہولڈرز کو انوالو کرنا چاہیے, بالکل کرنا چاہیے, بالکل صحیح کرتے ہیں, ویدر جو بھی ہے, ویدر سول سوسائٹی ہو یا ایسوسیشن میں ہمارے اکاؤنٹنٹس وغیرہ, سب کو انوالو اس میں کرنا چاہیے. فائنلی جو آپ نے بات کی, جو 111 کی جو قانون آتا ہے جس کے اندر آپ سے سورس نہیں پوچھا جاتا ہے, ایک چیز میں اور جو لوگ سننے والے ان کو بھی بتاؤں کہ اگر آپ نے بلڈر سے گھر خریدتے ہیں, میں اگر کسی 3 مرلے 5 مرلے کا گھر خریدتا ہوں تو میں فرسٹ بائر ہوں, فرسٹ بائر کا بھی سورس نہیں پوچھا جائے گا. اور اگر آپ FATF کی بات کر رہے ہیں, FATF سے اس کی اپروول ہوئی ہے کہ آپ اس کی سورس نہیں پوچھیں گے, پیسہ آپ کو کدھر سے آیا اس کے یہ گھر یا اپارٹمنٹ یا جو خریدنے کے لیے, نہ آپ سے یہ سورس پوچھا جائے گا کہ یہ آپ نے زمین کدھر سے لی, کیا کیا. تو اس سے بڑا انسینٹو کوئی نہیں ہے. یہ ایک چیز فار شور, جو 2 چیزیں میں اپنے باقی ساتھیوں سے ایگری کرتا ہوں کہ اسٹیک ہولڈرز کے ڈسکس کرنا چاہیے, ان کو آن بورڈ لینا چاہیے, ناٹ اونرشپ ان کی ہونی چاہیے جو نہیں ہوتی ہے. اس پہ بھی پہلے بھی ہم نے پروگرام کیا تھا, یہ والا آپ کہہ رہے ہیں کہ سب سے بڑا انسینٹیو تو یہ ہے, کچھ لوگ اس پہ گو کے سوال اٹھاتے ہیں کہ جی بلیک منی کو بھی وائٹن کرنے کا موقع فراہم کر دیا گیا, یہ بھی ہم نے سنا ہے لوگوں کے تحفظات. بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک بات ہے, ٹھیک بات ہے. بلیک منی کو کیا ہے, جو بھی آپ کر رہے ہیں یہ ریگولیٹ ہوگی. اس سے پہلے ایسے میں آپ کو بائی دا بات بتاؤں, یہ ٹیکس والے بہتے ہیں, جتنے کارخانے لگتے ہیں جو گرین فیلڈ پروجیکٹ ہوتے ہیں, وہ پچھلی حکومتوں میں ملک کا ملا گیا کہ وہ اگر آپ کے سورس 111 سٹارٹ تو ادھر سے ہوا ہے, جو اس کو ایکسٹینڈ اس کے اندر کیا گیا, جو سورس آپ سے نہیں پوچھی جاتی ہے. تو ہسٹوریکلی اسپیکنگ یہ ایک چیز ہے جو آپ کو دی گئی, اور اس سے میرے خیال میں غلطی کا ہوں, جو میں فائنل آپ کو بات کروں, غلطی کیا ہے کہ جیسے ابھی آپ اچھا پروگرام کر رہے ہیں, میں بھی کچھ چیزیں بتا رہا ہوں, لوگوں کو پتہ چل جائے گا, انفارمیشن ٹو دا جنرل پبلک. ویب سائٹ, غریب آدمی 3 مرلے کا جو گھر بنا رہا ہے وہ ویب سائٹ پر کہاں جاتا ہے. آپ اس کو ذرا ریڈیو ٹی وی کے تھرو پروپیگیٹ کریں, بتائیں لوگوں کو کیا کریں. اینڈ آئی کین ایشور یو دس ول بی دا بگیسٹ سکسیس. 50 لاکھ اور نو, میں اس کو نہیں ڈیبیٹ کرتا ہوتا ہے, لیکن ایک سٹیپ کی طرف موو کرنا شروع کر دیں, اکانومی بہتر ہوئی شروع ہوگی ہے, آپ چیزیں دیکھ رہے ہیں بہتر ہوتا ہے. جی چلیں, مجھے ایک بریک لینے دیں, بریک سے واپس آ کر ذرا فیاض صاحب کی طرف بھی جاتے ہیں اور ان سے بھی یہ کیونکہ اب آخری سیگمنٹ ہوگا ہمارا بریک سے واپس آ کر, تو تھوڑا سا اس کو بہتر کرنے کے لیے اگر حکومت بھی سننے کو تیار ہے, آپ ان کے ریپرزینٹیٹیو یہاں موجود بھی ہیں, تو اس کو بہتر کس طریقے سے مزید کیا جا سکتا ہے, ذرا اس پہ بات کرتے ہیں, اور کیا چیزیں ایڈ ہونی چاہیے جس سے عوام کو فائدہ ہو. اس پر بات کریں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. فیاض صاحب, ذرا اب سجیشنز کی طرف آتے ہیں. ریزرویشنز کا بھی ذکر ہوا, نعمان وزیر صاحب نے کہا کہ عوام کو پتہ چلنا چاہیے کیونکہ یہ چیزیں اس طریقے سے پروجیکٹ نہیں ہوتی ہیں, عوام کو بھی نہیں پتہ ہوتا. جس نے 3 مرلے کا گھر بنانا ہے وہ ویب سائٹ جا کر نہیں دیکھے گا, انہوں نے کہا کہ وہ ریڈیو یا پھر ٹی وی کے ذریعے یہ چیزیں جانے گا. لیکن مجھے بتائیں کہ یہ 5 سال کا جو پروجیکٹ ہے, اس پہ تو لوگ ہم سے بھی سوال کرتے ہیں کہ جی آپ لوگ بیٹھ کر بات کرتے ہیں, آپ لوگوں کے پاس حکومتی وزراء آتے ہیں, آپ ان سے پوچھتے کیوں نہیں ہیں کہ 2 سال تو گزر گئے ہیں, ابھی تک 50 لاکھ گھروں میں سے ایک گھر بھی بننا شروع نہیں ہوا. ایک تو اس پہ ذرا بتائے گا, اور عوام کو کیسے اس سے فائدہ ہوگا. آپ ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز, کچھ سوالات آپ پہ اٹھے ہیں پروگرام کے اندر کہ جی بلڈرز اور ڈیولپرز کو صرف نوازنے کے لیے یا ان کو اس میں حصہ دینے کے لیے سب کچھ کیا گیا ہے. عوام کیسے فائدہ اٹھائے آپ کی نظر میں, اور ان کو کیا فائدہ ہے, میں آپ سے سننا چاہتی ہوں. سعدیہ, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں کہ ہمیں اس جو انیشیٹو ہے نیا پاکستان, یہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو بوسٹ کرنے کے لیے, اس کو ہمیں پرائم منسٹر کا جو ویژن ہے اس کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. جہاں تک جیسے آپ بات کر رہی تھی کہ عوام کو اس کا کس طرح سے فائدہ ہوگا, تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں. یہ بیسیکلی اسکیم جو ہے, یہ جو کنسٹرکشن اور نیا پاکستان کے تحت جو ڈیولپمنٹ ہونی ہے, یہ ہے ہی اس طبقے کے لیے, اس عوام کے لیے کہ جن کی افورڈیبلٹی نہیں ہے. مطلب یہ اس میں اگر جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ یہ 30 لاکھ روپے, اس 30 لاکھ روپے کے جو گھر ہیں اس میں سے 80% جو ہے آپ کو بینک سبسیڈائز کرتا ہے. 10% وہ اماؤنٹ ہے کہ جو کہ بینک آپ کو جو لون فنڈ کرتا ہے اس میں, اور اس کے علاوہ 10% جو ہے جو بائر ہے اس نے دینا ہے, اور اس کے علاوہ 10% اس میں گورنمنٹ بھی جو ہے سبسیڈائز کرتی ہے. علاوہ اس کے جیسے یہ جو اگر آپ بات کر رہی ہیں کہ اس میں بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کو نوازنے کی بات ہے, تو اس بات کو کلیئر ہونا ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پروجیکٹ ہے اپ ٹو دا 3 ملین, جس میں 3 سے 5 مرلے یا 120 گھر کے ہم مکان کی بات کرتے ہیں,
تو اس میں ہم قطعی طور پہ یہ میں آپ کو کلیئر بات بتاؤں گا اس میں کہ یہ اس میں ہمارے پاس کوئی اتنے مارجنز نہیں ہیں بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے پاس اس پروجیکٹ کے بنانے کے لیے کوئی بہت ہی تھن مارجن ہے, اور اس کو ہم ایک ایز اے خدمت یا ایز اے ایسوسیشن بلڈرز آف ڈیولپرز وزیر اعظم کے اس پروجیکٹ میں ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کے اس پروجیکٹ کی تکمیل یا اس پروجیکٹ پہ کام کرنا چاہتے ہیں, تاکہ اس عوام کے لو لیول پہ جن کے لیے آج تک اس طبقے کو کہ جن کو آج تک وہ جو گھر کی سہولت مہیا نہیں ہو سکی ہے, وہ ان کو یہ ملنا چاہیے گھر, ان کا کانسٹیٹیوشنل میں سمجھتا ہوں رائٹ ہے, اور اس کے تحت آباد ان کے ساتھ ان کے اس آبجیکٹ کو جو انہوں نے دیا ہے لو کاسٹ کے حوالے سے وہ اس میں ان کے ساتھ ساتھ ہے. علاوہ اس کے اس میں دیکھیں صرف لو کاسٹ کے علاوہ جو آپشنز ہیں اس میں 40 سے 50 لاکھ گھر تک کی بھی قیمت کے گھر اس میں جو ہے بلڈرز اینڈ ڈیولپرز میں بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ پاسٹ میں اگر دیکھنے جاتے ہیں تو آج بینکنگ سیکٹر ان دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان جو اس وقت کنسٹرکشن سیکٹر کے ساتھ جو کھڑا ہے, جو کہ انویسٹمنٹس کرنے کے لیے آج سے پہلے تو ہمیں بینکنگ سیکٹر کو اپروچ کرنا پڑ رہا تھا کہ وہ اس سیکٹر میں فائنینس کے, بٹ آج بینک جو ہے اس کو فائنینس کر رہا ہے, آج 80% جو ہے اس پروجیکٹ کو آج بینک فائنینس کر رہا ہے. فیاض صاحب کہہ رہے ہیں 80%, اس میں 80% جو ہے میں اس کو کریکٹ کروں. اوکے چلیں جو لو کاسٹ کی میں بات کر رہا ہوں جی اور ود اے ویری لو مارجن آف انٹرسٹ کے ساتھ. اوکے لو کاسٹ جو ہے وہ 80%, ٹھیک ہے جی. میں سعدیہ ریکویسٹ کروں گا فیاض صاحب سے, بہت اچھی خواہش ہے, اللہ کرے جیسے وہ کہہ رہے ہیں ویسا ہو جائے. آن گراؤنڈ ریالٹی یہ نہیں ہے. ہماری گورنمنٹ کو سجیشن کہہ لیں, ریکویسٹ ہے کہ نیا پاکستان تو چلے جب بنے گا سب دیکھ لیں گے. آپ نے یہ جو فیسلٹی اناؤنس کی ہے 5% مارک اپ والی, میں اس میں تنصیر صاحب سے اختلاف کروں گا کہ یہ بہت اچھا مارک اپ ہے. پوری دنیا میں ڈیو ٹو پینڈیمک کووڈ اس وقت 0% مارک اپ پہ ہاؤس لون مارگیجز مل رہی ہیں. یو کین ویریفائی اٹ. اس کو میکسیمم 2 to 3% پہ ہونا چاہیے تھا. ایک چیز, اور اس کو فار جنرل پبلک اوپن ہونا چاہیے. فور کلوجر لاز آپ جنرل پبلک پہ بھی امپلیمنٹ کر دیں. آپ صرف اس کو نیا پاکستان تک محدود مت کریں. اگر آپ نے اکنامک ایکٹیویٹی چلانی ہے اور جتنی یہ پروجیکٹ سٹارٹ کروا رہے ہیں وہ تبھی بائے ہوں گے اگر بینک سے مارگیجز ملیں گی, جنرل پبلک انوالو ہوگی, ماسز انوالو ہوں گے. سیکنڈ چیز, جیسے محسن صاحب کہہ رہا ہوں, نعمان عزیز صاحب بات کر رہے تھے, یہ جو ریرا بل ڈیزائن ہوا, میرا خیال ہے سر نے ابھی وہ اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ جو اس کا ایس آر او آیا ہے 924 نمبر آئی تھنک, یہ مطلب وہ ویریفائی کر لیں اس کو. ابھی وہ جس طرح کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کو امیونٹی ہے, ابھی تو اس کے تحت اب KYC سٹارٹ ہونے والی ہے, تو ابھی ہم اس کو بھی کوشش کر رہے ہیں کہ بہت لو ٹون میں لے کر چلیں تاکہ مارکیٹ میں پازیٹیو امپیکٹ رہے. دوسری چیز مارک اپ ریٹ ایک آپ کہتے ہیں کم کر دیں بینک کا, اور جنرل پبلک کے لیے اناؤنس کریں اگر آپ چاہتے ہیں, کیونکہ نیا پاکستان کے امبریلا کے نیچے تو گھر پتہ نہیں کب تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے تحت درخواستیں آ رہی ہیں صرف اس پہ نہیں, ادروائز بھی کوئی بینک کے پاس جاتا ہے اور اس نے گھر بنانا ہے تو اس کو آپ 2 سے 3% مارک اپ پہ قرضے دیں. اس ریرا بل کو نوٹیفائی جلد از جلد کیا جائے, ٹھیک ہے, اور یہ ابھی صرف اسلام آباد تک محدود ہے, ناٹ فار پاکستان. مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آئی کہ پنجاب میں ان کی گورنمنٹ ہے, KPK میں ان کی گورنمنٹ ہے, بلوچستان میں ان کی ہے, انہوں نے ان پروونسز میں کیوں نہیں کیا؟ حالانکہ اگر یہ ہمیں بتا دیتے تو سندھ کو مینج کرنا از ناٹ اے بگ ایشو, ہم ریئلٹرز ان سے جا کے بات کر سکتے تھے. چلے پہلے ایک جگہ تو شروع ہونے دینا, انہوں نے کہا باقی بھی دیکھ لیں گے, پورے ملک میں بھی چلے جائیں گے. بخاری صاحب احسن صاحب کہہ رہے ہیں نا 5% سے نیچے ممکن نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ کے جو شیڈیولڈ بینک ہیں سارے, یہ سارے کا سارا ان کا انٹرسٹ ہے. گورنمنٹ تو اس میں واقعی نیک نیتی کے ساتھ 1 روپیہ نہیں کمانا چاہ رہی, الٹا وہ 3 لاکھ روپیہ اپنی جیب سے دینا چاہ رہی ہے. تو میرے قریب 5 سے نیچے ہونا تو شاید ممکن نہ ہو پاکستان میں. ہم یورپ اور اس کے ساتھ اس کو شاید میچ نہ کر سکیں. ایک چیز میں ابھی نعمان وزیر صاحب فرما رہے تھے اس امیونٹی کا, گوش گزار درجنوں دفعہ کر چکے ہیں کہ آپ کو میں سمپل ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں جو اب آپ نے کہا کہ تجویز بھی دیں کہ یہ بہتر کیسے ہو. یہ 127 سے 1,27,000 اپلیکیشن کیوں نہیں آئیں؟ وزیر اعظم کے پیکج میں 1,27,000 آنی چاہیے تھی. یہ بھی ایک قسم کی ایمنسٹی ہے. اس کے پیچھے ایک وجہ یہ ہے سعدیہ کہ اگر میں بینگ اے بلڈر ایک پروجیکٹ شروع کرتا ہوں تو مجھے زمین سب سے پہلے خریدنی ہے. جب تک زمین نہیں ہوگی میری اینٹ نہیں لگے گی. تو میں نے جب زمین خریدنی ہے تو آئرس کا جو فارم ہے میں نے اس لینڈ سیلر کا نام ڈالنا ہے
جس نے اپنے سورسز میں ڈکلیئر نہیں کیا ہوا اس لینڈ کو, تو سب سے پہلے وہ بیک فٹ ہو جائے گا. اب یہ جو 127 اپلیکیشن جو ناکامی نظر آ رہی ہے, تو وہ 111 سیکشن جو انکم ٹیکس آرڈیننس کا کہہ رہے ہیں وہ پروٹیکٹ نہیں کر رہا, اور سیکشن 100D انکم ٹیکس کا جو ہے وہ بھی پروٹیکٹ نہیں کر رہا لینڈ سیلر کو. اس کو دیکھ لیں خدارا. اور دوسرا, اس کو جنرل پبلک کے لیے بینکوں کا بھی لے آئیں. ایک چیز مت بھولیں, تاریخ سے ہم سبق لیتے ہیں. شوکت عزیز صاحب کا دور تھا, مشرف صاحب پریزیڈنٹ تھے, آپ کی کار لیزنگ اپنے اوج پہ چلی گئی. ہر شخص جو سوچ بھی نہیں سکتا تھا اس نے گاڑی خرید لی, لیکن پھر ہم نے لیزنگ کمپنیوں کے یارڈ بھرے دیکھے. اس کے اندر ایک چیز صرف میں عرض کر دوں, بس میں کلوز کر رہا ہوں, کہ اس میں یہ چیز دیکھ لیں کہ کل کو غریب آدھی قسطیں دے کے فور کلوجر کا آرڈر آپ نے سپریم کورٹ سے لے لیا, اس کو بے گھر نہ کیجئے گا, اس کی پوری زندگی کی جمع پونجی. زمین جو ہے یہ خریدنا ہی پھر بڑا مسئلہ ہو گیا. اس پہ ذرا ایک ون لائنر اگر نعمان وزیر صاحب آپ پلیز دے سکیں, ٹائم میرے پاس بالکل تھوڑا رہ گیا. نہیں, یہ جو ہے اس کے اندر تو بالکل یہ ٹھیک بات ہے. اگر کوئی ریڑے والا ہے یا پان والا ہے, اس کی زمین اس کے نام پر ہے, تو پان والے سے ہم خریدیں گے. اس کو فور کلوجر کیا 111 اس پر تو نہیں لگے گا. جو پیمنٹ کر رہا ہے نا, جو پے کر رہا ہے پیسہ, اس سے پوچھا نہیں جائے گا کہ یہ پان والے کو پے کر رہے ہیں, آپ نے کدھر سے پیسہ لائے. وہ پان والے کو پے کریں گے, ہوئے گا پیچھے, آپ کو سمجھ جائے کون پیچھے ہوتا ہے ان کے. آپ لوگوں کی جو ریزرویشنز ہیں اور کہیں اس میں لوپ ہولز ہیں ان کو دیکھا جائے اور یہ دور ہو جائیں تاکہ عوام کو اس کا فائدہ ہو. I have to wind up here. Unfortunately ٹائم ختم ہو گیا. سینیٹر نعمان وزیر صاحب, فیاض الیاس صاحب, تنصیر بخاری صاحب, احسن ملک صاحب, آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. That's all for tonight. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.